अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त मेरे खैर वाफियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों मैं आज परों के हवाले से वीडियो बना रहा हूँ अपने सब्सक्राइबरों के लिए जो मेरे चैनल पे नए हैं और जो इस शौक़ में नए आए हुए, और जो भी नए शौकीन हैं वो इस वीडियो की इंशाल्लाह देखेंगे पूरी, और इसमें जो जो पॉइंट है उसको नोट कर लेंगे तो उसको आगे ज़िंदगी में किसी की मदद लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और किसी से पूछना भी नहीं पड़ेगा कि अच्छे पर कैसे होते, उनको सारा कुछ समझ आ जाएगा। इस वीडियो में मैं सारा कुछ शेयर करने जा रहा हूँ, जो जो पॉइंट होते एक अच्छे कबूतर के पल्ले में। इंशाल्लाह ये वीडियो देख के उनको समझ आ जाएगी और ज़िंदगी में फिर वो हल्के कबूतर और अच्छे कबूतरों की पहचान उनको आ जाएगी परों के हवाले से। तो सबसे हवाले एक अच्छा कबूतर हो तो उसके पल्ले में क्या चीज़ होनी चाहिए, आपने सबसे पहले उनकी बगल देखनी है। ये देखिए बगल बिल्कुल बड़ी बगल हो, ठीक है, और बगल बिल्कुल बंद हो। ये देखो मैंने कितनी खोली हुई, अगर ये इतनी आप खोलोगे तो इसने खुलनी नहीं है। ये देखो बगल के अंदर कोई गैप नहीं होना चाहिए। ये कबूतर आपका जोड़ों के लिए भी ठीक है और परवाज़ के लिए भी ठीक है। ये परवाज़ जोड़ों के लिए दोनों है। अगर बगल इससे छोटी होगी फिर वो परवाज़ के लिए ठीक है, जोड़ों के लिए ठीक नहीं है। यह भी ऐसे कबूतर मैंने पकड़ा हुआ है कि पॉइंट ये भी नोट किया जाए कि अगर ये कबूतर आपने जो सा जोड़ों के लिए भी पहले उड़ाने के बाद ठीक है, जब आपको मज़ा आ जाए उसको जोड़ों के लिए रोक लें तो इनके आगे बच्चे निकलेंगे, वो भी आपको परवाज़ देंगे, ठीक है। ये बगल। और दूसरा पॉइंट जो से आपने ये तरतीब देखनी परों के ऊपर पर। ये देखिए ये भी पल्ला मैंने खोला हुआ है, ठीक है, ये बिल्कुल स्ट्रेट पर है, इनके दरमियान कोई गैप नहीं। ये देखो फुल मैंने ये पल्ला खोला हुआ है। अच्छा जो जिनके अंदर गैप आ जाते वो ये चीज़ें होती, ये ऐसे कबूतर हो जब आप पल्ला उसका खोलोगे तो ये गैप आ जाए, ठीक है। इससे हवा जो से क्रॉस होती है वो नहीं उड़ते गहराई में, ठीक है। जैसे वो आसमान में जाते, ठीक है, वो थक जाते। और ये देख ये मैंने ये देख ये सारा पल्ला खोल, इससे हवा क्रॉस नहीं होती तो ये आपको टाइम दे देते हैं और ये गहराई में उड़ते और टाइम भी ले लेते हैं। ये आपको मैंने उड़ाया वो कबूतर जो सब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको समझ आ जाए, ठीक है। उसके बाद आपने तीसरी चीज़ ये देखनी है, जो ये तिल्ली हो ये लचकदार हो, इसमें लचक हो। अगर लचक ना हो इस तिल्ली में और सख्त हो, जब ये उड़ते हवा के साथ जब इनकी क्रॉस होती है, ठीक है, तो यहाँ का ज़ोर जो ऊपर ये ज़ोर लगाते हैं, जैसे हवा आ जाती तो कभी ऐसे होते, कभी नीचे की तरफ होते, कभी बाएं होते, जैसे हवा होती उसी तरफ ये मुड़ते। तो इनका अगर ये मोटे होंगे लचक नहीं होंगे तो इनका सारा ज़ोर नीचे परों के अंदर ही जाते। यहाँ पे जब वो ज़ोर जाते तो इनके बाजू जो से उनको मतलब दबाव इनमें आ जाती तो ये थक जाते और जो से ये गिर जाते, ये परवाज़ नहीं देते। और जो लचक होते जब ये हवा की क्रॉस इनमें आती है, यहाँ पे जब क्रॉस आती है तो ये लचक इतनी होती है कि इनका जो दबाव नीचे यहाँ से नीचे नहीं जाता, यहाँ पर ही रहते हैं आसपास, यहाँ पे हो गए, यहाँ पे हो गए, यानी वो स्प्रिंग की तरह होते तो ज़ोर नहीं जाते, इस वजह से ये बर्दाश्त कर लेते। तिल्ली जो सी सबसे बारीक होनी चाहिए, बिल्कुल बारीक तिल्ली हो। उसके बाद आपने दोस्तों देखना है ये देखो, अब ये पर है, ये देखो ये 10वां और ये 8वां ये बराबर होने चाहिए। देखो ये अभी करीब ये बिल्कुल बराबर है, ठीक है। 10वां और 9वां जो सा वो बड़ा हो, 10वां और 8वां ये बराबर हो, ठीक है, और 9वां जो से वो इससे बड़ा हो। ये देखो अगर आपको आज ये 10वां, ठीक है, ये 10वां पर आ गया हमारा, और ये उसके बाद 9वां ये बड़ा है 10वें से, ठीक है। ये 9वां पर 10वां आ गया, ये 9वां पर उससे बड़ा हो, और 8वां और 10वां ये बराबर हो। ये आपका ये जोड़ों के लिए भी अगर आपने रोकने, जोड़ों में भी ये आपको काम देंगे, इसके बच्चे उड़ेंगे। और अगर आपने परवाज़ लेनी है बहुत शानदार परवाज़, ये देखो ये मेरे ऊपर जो सा है कैच में ये उड़ा हुआ कबूतर है और इसको मैं नीचे अभी इस वक्त ले आया हूँ। ये जैसे उड़ते ठीक है, बस इसको मैं देखते रहता हूँ कि अभी बैठेगा कोई अच्छे परवाज़ का मालिक है। शाम तक उड़ने का सलाहियत है इस कबूतर में, शाम तक ये बासानी उड़ सकता है। और ये देखो बगल देखे, बगल जो से परों से ज़्यादा हो, ये देखो, ठीक है।
اور اگر یہ آپ نے پر میں دیکھنے کہ 8واں اور 10واں برابر ہو، 9واں اس سے بڑا ہو، ٹھیک ہے، یہ بھی زبردست کبوتر ہے، یہ جوڑوں میں بھی آپ کو کام دیں گے اور جوڑوں کے علاوہ بھی آپ کو کام میں دیں گے، ٹھیک ہے، اگر پرواز لینی پرواز بھی دیں گے، جوڑوں میں بھی کام دیں گے۔ اس کے علاوہ ایک یہ کبوتر مجھے پسند ہے، اور ایک یہ جن کی یہ 3 پر جو سے ایک طرح کے ہوں، یہ ایک طرح کے ہو، یہ بھی آپ کو پرواز دیں گے، لیکن یہ زیادہ تر لوگ جو سے ہے وہ جوڑوں میں نہیں ڈالتے اور یہ پرواز ان سے لیتے، لیکن یہ ایک میرے دوست کے پاس ہے، اس نے ایک بچہ لیے تھے، اس کا ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں۔ 150 میں یا 200 میں لیے تھا، جب وہ 10 پار ہو گئے اور وہ بڑا کبوتر بن گیا، کچھ دیر بعد ان کی پرواز یہ مطلب جیٹ کی جو گرمی ہے، جون جولائی، ٹھیک ہے، اس میں وہ شام تک وہ پروازیں وہ دیا کرتا تھا وہ بچہ، وہ جب بڑا ہو گیا پھر وہی کبوتر اس نے آگے کسی دوست کو پسند آ گیا، اس نے 22,000 کا بیچ دیا۔ تو یہ چیز ہوتی ہے، کیونکہ وہ نسلی کبوتر تھا، اس کے ہاتھ بچہ آیا، کدھر سے آیا، کہیں سے آیا، اس نے دڑبیس کے لیے اس کے ہاتھ آ گیا، تو یہ چیز آپ نے دیکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا دوستو، ہمارا ہو گیا ایک یہ پوائنٹ آپ نے دیکھنے کہ 10واں چھوٹا ہو اور 9واں بڑا ہو، 8واں 10ویں کے برابر ہو۔ دوسرا آپ نے ہمارا یہ ہو گیا کہ 3 پر پہلا، دوسرا، تیسرا یہ برابر ہو، یہ بھی ٹھیک ہے۔ اور تیسرا یہ ہو گیا، ٹھیک ہے، کہ 10واں جون سا ہے وہ چھوٹا ہو، 9واں جون سا اس سے بڑا ہو، اور یہ 8واں جون سے 8واں وہ 10ویں سے تھوڑا سا گیپ میں ہو، تھوڑا سا فرق ہو، یہ 19-20 کا ہو، یہ دیکھو یہ زیادہ ہے، اس سے بھی کم ہو، یہ دیکھو اتنا ہونا چاہیے کہ 10واں اور 8ویں میں اتنا فرق، یہ بھی اچھا کبوتر ہے، تو یہ چیز دیکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کبوتروں میں یہ چیز دیکھنی ہے، یہ اس کبوتر میں یہ دیکھو، یہ جھکاؤ جو سی اندر کی طرف یہ ایسے گیا ہوا ہے، اس سے کبوتر کو یہ چیز بھی آپ نے لازمی دیکھنی ہے، اس سے کبوتر کو پرواز میں اس چیز کا فائدہ ہوتا ہے، جب یہ ہوا لگتی ہے تو جب اس پہ زور آ جاتے، ٹھیک ہے، تو یہ کبوتر جو سے اندر کی طرف مڑ جاتے، بالکل زور جو سے نیچے کونے تک جو اس کے یہ گوشت ہے، ٹھیک ہے، یہ تہ تک وہ زور نہیں جاتا، اور جس کی وجہ سے یہ برداشت کر لیتے، پرواز زیادہ دیتے۔ اگر یہ پر جو سے باہر کے طرف نکلے ہوئے، ایسے نکلے ہوئے جیسے یہ والے ہے، جب یہ ہوا کراس دیتی ہے تو باہر کے طرف یہ پر اس کے باہر کے طرف جاتے، تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ جو زور جو سے وہ اس کے یہاں پہ یہ جو ہے کیا کہتے ہیں، یہ گوشت نیچے جو ہے اس کا یہاں پہ جاتے، تو اس پہ زور پڑتا ہے، جس کی وجہ سے کبوتر بہت جلدی گر جاتا ہے، پتہ ہی نہیں لگتا ہے، ایک دم سے وہ گر جاتے ہیں کبوتر، تو یہ چیز اندر کی طرف ہو۔ اور اس کے علاوہ آپ نے ایک اور چیز دیکھنی، جب یہ آپ اچھے کبوتر کو ایسے پکڑو گے تو اس کے پر میں جو سے وائبریشن ہو، یہ دیکھیں، یہ اگر آپ کو نظر ہے، کیمرے میں نظر نہیں آ رہا، لیکن یہ دیکھیں، یہ وائبریشن دیکھیں، یہ ٹھیک ہے، وائبریشن ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد جو سے آپ نے ایک اور چیز دیکھنی ہے، آخری جو اس کا جو پیپر ہو بالکل ملائم ہو، بالکل ایسے ہو، یہ دیکھو، میں ابھی آپ کو اپنی انگلی دکھاتا ہوں، یہ دیکھو، بالکل ایسے پیپر باریک ہو کہ آپ کو آپ کی انگلی نظر آ جائے۔ وجہ یہ ہے، یہ جتنا باریک ہوگا تو اس کا وزن اتنا ہی کم ہوگا، کبوتر پہ بوجھ نہیں ہوگا۔ اگر یہ جو سا ہے وہ بھاری ہوگا، موٹا ہوگا، تو وزن بھی اسی حساب سے اس کا زیادہ ہوگا، پھر پرواز میں ذرا رکاوٹ بن جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں میں آپ کو اس وجہ سے بتا رہا ہوں، جو میرے نئے شوقین ہیں ان کے لیے بہت ہی مسئلے بنتے ہیں کہ کبوتروں کے حوالے سے، کہ یار ہمیں کبوتروں کا پتہ نہیں ہوتا، لے آتے، یا کلر ان کا اچھا ہوتا ہے، یا ان کے آنکھیں اچھے ہوتے ہیں تو پسند آ جاتے، پر کو نہیں دیکھتے، نہیں پہچانتے، کسی اور بندے کے گھر میں دیکھتے وہی کلر، وہی آنکھ، ان کے اڑتے ان کے نہیں ہوتے۔ وجہ یہ ہوتی ہے وہ ان کے پر میں خاصیت نہیں ہوتی، پر اس طرح کے نہیں ہوتے۔ اگر پر ایسے ہوں گے تو آپ کے کبوتر اڑیں گے، آپ کو کسی سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسے کبوتر لے آؤ، اڑاؤ، ٹھیک ہے، جوڑوں میں ڈالو، اور مطلب اگر اپنا شوق کا مزہ لو۔ تو یہ ویڈیو تھی، ٹھیک ہے، جن دوستوں کو یہ ویڈیو پسند ہے، اور تو یہ چینل کو نئے ہے، چینل کو سبسکرائب کرے، بیل کا آئکن دبائے، اگر ویڈیو پسند ہے تو لائک شیئر کر ضرور کیجیے، اور ہمیں ایسے سپورٹ دیتے جائیں، انشاءاللہ آپ کے لیے ایسے نئے ویڈیو بناتے جائیں گے کہ آپ کے علم میں بھی اضافہ ہو، آپ کو بھی کسی کی آپ بھی کسی کا محتاج نہ ہو۔ تو
ابھی آپ سے اجازت جائیں گے، ملتے کسی نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔